کوئٹہ میں گرمی کی شدت میں اضافے کے ساتھ ہی مختلف اقسام کے مشروبات کی فروخت میں اضافہ ہو گیا۔ کوئٹہ کو شدید گرمی نے اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ سورج نے اپنی تیور دکھائے تو لوگوں نے گرمی کا توڑ کرنے کے لیے شربت اور جوس کے سٹال اور دکانوں کا رخ کر لیا۔ ٹھنڈے ٹھار مشروبات اور جوسز گرمی میں راحت پہنچاتے ہیں۔ راہگیر، کام کاج پہ جانے والے مزدور اور دیگر افراد ان سے لطف اندوز ہوتے ہیں۔ یہاں پہ آتا ہوں اکثر، خرمانی کا جوس پیتا ہوں، یہ ٹھنڈا ہے کیونکہ ابھی جو گرمیاں شروع ہو گئی کوئٹہ میں، تو یہ صحت کے لیے اچھا ہے اور اچھا چیز ہے۔ ہم لوگ بس پیتے ہیں، کبھی کبھار آتے ہیں، سستا بھی ہے۔ ابھی مئی کا مہینہ شروع ہے تو ابھی یہ بارشوں کی وجہ سے تھوڑا ٹھنڈا تھا، لیکن ابھی جو ہے گرمیاں شروع ہو گئی ہے۔ پوٹے پر جو ہے گرمی زیادہ ہو گیا، اور یہ قربانی بیچ رہا اور روزہ بیچ رہا ہے، اور شکر ہے گزارا ہو جائے گا۔ ہاں، لوگ زیادہ پی رہے ہیں، ابھی جو ہر جگہ پر بک جائے گا کیونکہ گرمی زیادہ ہو جائے گا۔ میں جوس پی رہا تھا، بہت گرمی تھی، میں نے کہا جوس پی لے رہے، کولڈ ڈرنک سے یہ جوس اچھا ہے۔ یہ مشروبات نہ صرف گرمی میں راحت بخشتے ہیں بلکہ بہت سو کے روزگار کا ذریعہ بھی بنتے ہیں۔ ویش نیوز، کوئٹہ۔